ساتھ آپ آ جائیں گے آپ جب کھڑے ہو گئے ہم پاک فوج کو سلام پیش کرتے ہیں کہ ان کے قربانیوں کی وجہ سے ہمارے ملک کے ہمارے شہر کے حالات کافی بہتر ہو چکے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھی ہمارا شہر اور ہمارا وطن امن کا گہوارہ ہوگا۔ پاک فوج کے ساتھ ہمارا مکمل تعاون ہے، جب چاہیں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ ہم کمیونٹی کے لوگ نے، ہم پاکستانی ہیں اور پاکستانی کسی بھی قوم یا فرقے سے ہے ان کا دکھ اور سکھ جو ہے نا سانجھا ہے، تو ہم اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ تھے۔ اگر ہمارے ساتھ ہوا ہے تو کوئی عجیب بات نہیں ہے، لیکن جو نقصان ہوا ہے اس کا جو حکومت نے اعلان کیا تھا اس کا ازالہ ضروری ہے سر۔